Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. 5 star brand कोई भी हो, रोस्टेड तो 5 स्टार ही है. रूबरू मारुति शोरूम, महबूब नगर. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है. आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर. यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम महबूब नगर की बल्दियाती इंतखाबात में मुसलमानों को मौसर नुमाइंदगी देने की अपील. यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम महबूब नगर की जानिब से आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनाकिद की गई, जिससे खिताब करते हुए फोरम के कन्वीनर मोहम्मद गुलाम गौस लेक्चरार ने शहर की तमाम सियासी जमातों से पुरजोर अपील की कि महबूब नगर बल्दिया के बेशतर वार्ड्स मुस्लिम अक्सरियती वोटर्स पर मुश्तमिल हैं, इसलिए आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में ज्यादा से ज्यादा मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दिए जाएं, ताकि वो मुंतखब होकर शहर की मजमूई तरक्की में मौसर किरदार अदा कर सकें. उन्होंने ऐलान किया कि फोरम शहर की तमाम सियासी जमातों के सदूर से मुलाकात करके मुसलमानों की मुनसिफाना नुमाइंदगी का मुतालबा करेगा. साथ ही अहलियाने महबूब नगर से अपील की कि वो मुत्तहिद होकर मुस्लिम उम्मीदवारों को कामयाब बनाने की संजीदा कोशिश करें और हर इलाके में एक मजबूत मुस्लिम उम्मीदवार पर इत्तेफाक राय कायम करें, ताकि वोटों की तकसीम से बचा जा सके. इस मौके पर फोरम के को कन्वेनर खालिद नवीद ने कहा कि यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम मुस्तकबिल में शहर के तमाम डिवीजन्स का मुआयना करेगा और आवाम को मुत्तहिद करने के लिए मुनज़्ज़म कोशिशें की जाएंगी. शेख सिराजुद्दीन जमात इस्लामी ने कहा कि वक्त का तकाजा है कि मुसलमान बल्दियाती कौंसिल में ज्यादा से ज्यादा तादाद में अपने नुमाइंदे भेजकर इत्तेहाद व एकजहती का अमली सबूत पेश करें. मोहम्मद हाजी सलीम एडवोकेट को कन्वेनर फोरम ने आवाम से अपील की कि वो साफ सुथरे किरदार, तालीमी काबिलियत और अहलियत रखने वाले नौजवान उम्मीदवारों की भरपूर हिमायत की जाए, ताकि बल्दिया में मुस्बित और तामीरी सियासत को फरोग मिल सके. प्रेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर फोरम की जानिब से मीर शोएब अली के जरिए पैगाम दिया गया कि यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम हमेशा से सरजमीन महबूब नगर पर मुसलमानों की इज्तिमाई नुमाइंदगी करता आया है, जिसमें तमाम मकातिब फिक्र के बाअसर और जिम्मेदार अफराद शामिल हैं. अहलियान महबूब नगर से अपील की गई कि वो फोरम की रहनुमाइयों पर अमल करते हुए मुत्तहिद रहें और अपने सियासी और समाजी मुस्तकबिल को रोशन बनाएं. इस मौके पर मोहम्मद सैफ जमात अहले हदीस, मोहम्मद अब्दुल अजीज नाजिम जिला जमात इस्लामी महबूब नगर, मोहम्मद इस्माइल जमात उलमाए हिंद महबूब नगर समेत दीगर मौजूद शख्सियात भी मौजूद थी. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं मीर शोएब अली, को कन्वेनर यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम महबूब नगर. जैसा कि आप जानते हैं कि बल्दियाती इंतखाबात सर पर हैं, उसकी मुनासिबत से हर हमेशा यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम अहलियान महबूब नगर की खिदमत में हाजिर रहा है. तो इस दफ़ा भी बल्दियाती इंतखाबात को मद्देनज़र रखते हुए यूनाइटेड मुस्लिम एडवाइजरी फोरम तमाम सियासी जमातों से और अहलियान महबूब नगर से एक दर्दमंदाना अपील लेकर आपके सामने हाजिर है. तमाम सियासी जमातों से गुजारिश की जाती है कि वो साफ़ और शफ़ाफ़ बाकिरदार अफराद को अपने टिकट दें, ताकि वो लोग कौम की खिदमत करते हुए तरक्की अपने अपने महलों में और वार्डों में तरक्की कर सकें. और साथ ही साथ ये भी बताना ज़रूरी है कि तमाम सियासी जमातों से भी गुजारिश है कि वो मुस्लिम अक्सरियती इलाक़ों को मद्देनज़र रखते हुए वहाँ पर ऐसे अफराद को टिकट दें जो जीत सकते हैं और मुस्लिम नुमाइंदगी ज़्यादा से ज़्यादा कॉरपोरेशन में हो सके. और साथ ही ये भी ज़रूरी है कि अक्सर देखा जा रहा है कि तमाम महलों में कंपटीशन ज़्यादा होने की वजह से नुकसान होने का भी अंदेशा है. लिहाजा हमको चाहिए कि क़ुरबानियाँ देते हुए जो शख्स सबसे बेहतर है, मुनासिब है महले के लिए और बाकिरदार, साफ़ और शफ़ाफ़ अपना माजी रखने वाला है, उनको अपना वोट दें और ख़ास खुसूसी तवज्जो
زیادہ سے زیادہ اپنی رائے دہی کرانے کی ہم کوشش کریں تاکہ آنے والے 5 سال میں ہم اپنے وارڈوں کو ترقی کر سکیں. یہ بلدیاتی انتخابات یہ زمینی انتخابات ہوتے ہیں, اسی کا اثر مستقبل میں ہونے والے ہر انتخابات پہ پڑتا ہے. لہذا ہم اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ترقی کو بھی ذہن میں رکھیں, ساتھ میں افراد کے کردار اور شفافیت کو بھی ساتھ میں ذہن میں رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد غلام غوث ریٹائرڈ لیکچرر یونائٹڈ مسلم ایڈوائزری فورم کا کنوینر ہوں. آج کل کے جو بلدی انتخابات ہے اس کے سلسلے میں کچھ گزارشات پیش کرنا چاہتا ہوں. تقریباً سیاسی جماعتوں کا یہ نعرہ ہے کہ جو جتنا ان کا اتنا. اس میں نعرے کے لحاظ سے ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے تناسب سے, ہماری آبادی کے تناسب سے ہماری نمائندگی ہو. اس میں خاص کر تمام سیاسی جماعتوں کو یہ ہم گزارش کرتے ہیں کہ جہاں مسلم اکثریتی علاقے ہیں وہاں مسلم نمائندوں کی نمائندگی کو برقرار رکھیں, وہاں پہ قائم رکھیں, تاکہ کو ہم پارٹی کے لحاظ سے نہیں, یعنی کینڈیڈیٹ جو بھی ہے جیسا کینڈیڈیٹ کے حساب سے ہم انتخابات منتخب کریں گے تاکہ ہمارے یہ بلدیہ میں ترقی ہو اور اچھے افراد ہمارے کو فراہم ہو سکیں. تو اس بات سے کہ تمام بھی اگر سیاسی جماعتیں مسلم نمائندوں کو دیے تو صرف مسلم نمائندے اس علاقے سے منتخب ہوں گے اور ہماری تناسب سے ہماری نمائندگی برقرار رہے گی. بس یہ ہم عوام سے بھی گزارش ہے کہ عوام میں زیادہ تر یعنی دانش بنے نوجوانوں نے ہر ایک نے اپنا یعنی پرچہ نامزدگی ڈالنے کے یعنی سوچ رہے ہیں. ذرا قوم کی بھلائی کے لیے, ملت کی بھلائی کے لیے سوچتے ہوئے وہ کچھ قربانی دیں. جو اچھے نمائندے ہیں ان کی طرف اپنا رجحان رکھے, انہی کو اگر موقع دے تو بہتر ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شیخ سراج الدین مسلم یونائٹڈ ایڈوائزری فورم کی جانب سے میں آپ سے مخاطب ہوں. آپ کے درمیان میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت ہمارے سر پہ کارپوریشن کے انتخابات ہیں اور بہت جلد وہ ہونے والے ہیں. تو اس ضمن میں 2-3 باتیں آپ کے گزار کروں گا. اس سلسلے میں میں آپ سے مخاطب ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت سے اور دوسرے سیاسی حلقوں سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ جہاں مسلم آبادی زیادہ ہے تو وہاں پہ مسلم کینڈیڈیٹس کو اس میدان میں ٹکٹ دیں تاکہ مسلمانوں کی نمائندگی بھرپور انداز سے ہو اور یہ کام آگے چلے. اسی طرح جو سیاسی لوگ اس میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں, مطلب ہے کہ کونسل میں کیا بولیں گے اس کو, کارپوریشن کے لیے جو انتخابات میں آ رہے ہیں, ان سے ہماری گزارش یہ ہے کہ 2-2, 3-3 لوگ, بلکہ اس سے زیادہ بھی لوگ ٹھہر رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ ووٹ بٹ کر اس کا غیر ضروری اس کا نقصان ہو. ہم سبھی سے گزارش کرتے ہیں خاص طور پہ کہ آپ لوگ متحد ہو کر بہتر کینڈیڈیٹ کی نمائندگی کو آگے رکھیں جس سے قوم اور ملت کا فائدہ ہوگا. اور تیسری بات یہ ہے, تو تمام لوگوں سے ہماری گزارش یہ ہے کہ اتحاد کا ثبوت دیں اور ہمارا مقصد صرف یہی ہے اس ایڈوائزری بورڈ کا, فورم کا, کہ ملت کے اندر ایک اتحاد ہو اور آپسی بھائی چارگی ہو. اس سے ہمارا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. السلام علیکم. یونائٹڈ مسلم انٹلیکچوئل فورم کا تھوڑا سا تعارف یہاں پہ کروانا ہے. یہ فورم محبوب نگر کے تمام مسلم سیاسی و سماجی تنظیموں کا ایک ملا جلا فورم ہے. اس فورم میں اہل سنت الجماعت, جمعیت علماء ہند, جماعت اسلامی, جمعیت اہل حدیث, موومنٹ فار پیس اینڈ جسٹس اور دیگر تمام جو جماعتیں اس فورم میں شامل ہیں. اس لیے پچھلے اسمبلی الیکشن اور پارلیمنٹ الیکشن میں بھی یہ فورم تمام مسلمانوں کی اجتماعی نمائندگی کرتا آیا ہے. اسی لیے انشاءاللہ اس بار بھی ہم تمام علاقوں کے لوگوں سے, مساجد کمیٹی سے
اور بزرگ حضرات سے، علماء حضرات سے، مختلف تنظیموں سے مشاورت کے بعد انشاءاللہ الیکشن کا جب پروسیس شروع ہوگا تو اس وقت ہم باقاعدہ تائید کا بھی اعلان کریں گے اور نمائندگیوں کا بھی اعلان کریں گے. ابھی ہم جو اپیل آئی ہے ہمارے ذمہ داروں تو اس سے ہم چاہتے ہیں کہ عوام الناس اس پر توجہ دیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں فورم کے ایک ممبر ہوں. اسے سے بول رہا ہوں کہ بھائی جتنے بھی اب جو الیکشن ہے، ابتدائی الیکشن ہے، اس میں نئے کینڈیڈیٹس کو، نوجوانوں کو، تعلیم یافتہ طبقے کو، صاف کردار والوں کو ہر پارٹی سے گزارش ہے کہ دیں، اور خاص کر ووٹر سے بھی گزارش ہے کہ اس دن پولنگ کے دن باہر نکلیں اور صحیح آدمی کو، صحیح کردار والے کو منتخب کریں. اللہ حافظ. ناظرین، آپ ہماری تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.